बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 3 दिसंबर और बुध की शब ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे, पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल पर करते हैं तबादला ख्याल। एक दिन और गुजर गया, 24 घंटे और गुजर गए और इस वक्त तक जब हम बात कर रहे हैं ना ही कोई समरी है और ना ही कोई नोटिफिकेशन है जिसके मुताबिक ये कहा जा सके कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो 28 नवंबर रात 12 बजे अपने तमाम ओहदों से रिटायर हो चुके हैं, उनको एक्सटेंशन दे दी गई है। अभी तक ऐसी कोई चीज़ रिकॉर्ड पर नहीं, ना ही मीडिया के रिकॉर्ड पर और ना ही हुकूमत के रिकॉर्ड पर, और क्राइसिस जो है वो बदस्तूर मौजूद है। अब ज़रा कुछ ख़बरें इस बारे में शेयर करते हैं और कुछ और भी आपको अपडेट्स देते हैं, क्योंकि मामला इस वक्त पाकिस्तान की सरहदों से, जोग्राफियाई सरहदों से और पाकिस्तान के मीडिया से बाहर निकल चुका है और आलमी मीडिया की तरफ जा चुका है। क्योंकि पाकिस्तान की हदूद में किसी किस्म की सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, अखबारात, यहाँ पे आपको बात करने की इजाज़त नहीं है और किसी किस्म की फुल सेंसरशिप आयद है और कड़ी नज़र रखे हुए हैं। हाँ, अलबत्ता एक आध अंग्रेज़ी अखबार और ख़ास तौर पर डॉन का नाम लूँगा कि वो कभी कभी कोई ना कोई ऐसी खबर या ऐसी शह सुर्खी दे देता है कि जिसके बाद पता चलता है कि वाक़तन पाकिस्तान में एक बहरान मौजूद है। और इस वक्त जितनी भी बातें हो रही हैं सोशल मीडिया पे, डिजिटल मीडिया पे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, जो पाकिस्तान की हदूद के अंदर बसने वाले लोग हैं वो इशारतन किनायतन बात कर रहे हैं और वो बिल्कुल इसी तरीके से बात कर रहे हैं। मुन्ने के अब्बा क्या कर रहे हैं, मुन्ने के अब्बा का क्या बनेगा, फलां का क्या बनेगा, फलां के भाई का क्या बनेगा, इस तरीके से बातें कर रहे हैं। और कोई भी नाम फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर जो कि रिटायर हो चुके हैं उनका नाम कोई नहीं ले रहा। हाँ, इशारतन किनायतन सारे बात उन्हीं की तरफ तीर चला रहे हैं। बहरहाल इस वक्त मामला यह है कि तमाम ऑफिशियल चैनल्स जो हैं वो भी अब तक बंद हैं और हुकूमत की तरफ से भी 24 घंटे हो गए, कोई स्टेटमेंट नहीं आया ऑफिशियली। हाँ, अलबत्ता जो प्रॉक्सीज हैं, प्रॉक्सी के ज़रिए से कुछ पैगाम रसानी हो रही है और वो भी हमें मीडिया पे नज़र आ रही है। दोनों तरफ से, जाती उमरा की तरफ से भी यानी कि आले शरीफ की तरफ से भी, अपने जितने भी उनके लाइक माइंडेड जो हैं दानिश्वर, उन्होंने उनको लॉन्च किया हुआ है। और दूसरी जानिब रावलपिंडी के मकीनों ने, जनाब DGISPR जो खुद बिल्कुल खामोश हैं और किसी किस्म की कोई खबर नहीं दे रहे, उन्होंने भी अपने लाइक माइंडेड और अपने लोगों को लॉन्च किया हुआ है। और इस तरीके से प्रॉक्सीज के ज़रिए से ये जो लड़ाई है, नोटिफिकेशन होने और ना होने की लड़ाई प्रॉक्सीज के ज़रिए से चल रही है। जबकि इंडिपेंडेंट जो जर्नलिस्ट हैं, इंडिपेंडेंट ओपिनियन रखते हैं, वो अपनी अपनी राय का इज़हार बिटवीन द लाइन कर रहे हैं। लेकिन एक बात तय है, सब के सब अगर तमाम चीज़ों को मिला लिया जाए, एक बात तय है कि नोटिफिकेशन ना होने की वजह से एक अच्छा खासा बहुत बड़ा बहरान मारज़ वजूद में आ चुका है। और अब इस बारे में भी सोचा जा रहा है, सवाल उठाया जा रहा है कि जनाब पता किया जा रहा है कि आले शरीफ में कौन है जो जनरल आसिम मुनीर साहब से पंगा ले रहा है। ये वाज़ेह तौर पर कहा जा रहा है कि ये नवाज शरीफ साहब हैं, शहबाज शरीफ साहब हैं या मरीम साहिबा हैं। तो मेरा उनको जवाब है कि जनाब ये पंगा जो है वो सब मिलकर लेते हैं और इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं होना चाहिए। हाँ, कोई बहुत अच्छा बन के सामने आ जाता है, वो बेसिकली मुखबर होता है। तो शहबाज शरीफ साहब का किरदार जो है इस वक्त मुखबर का है। वो आले शरीफ अपने भाई और अपनी भतीजी को नहीं छोड़ सकते, सब एक हैं और बिल्कुल एक पेज पे रहकर वो जनरल आसिम मुनीर साहब से छुटकारा चाहते हैं और वो हर सूरत में उन्हें फारिग करना चाहते हैं। लेकिन जाहिर है अब उसके लिए माहौल का होना और हिमायत का होना बहुत ज़रूरी है। अब जनरल आसिम मुनीर साहब को अगर हम अज खुद देखें तो उनके पास किसी किस्म की कोई सपोर्ट नहीं है पॉलिटिकल, वो सब की सब जबरन है। उनके साथ अगर कोई मीडिया का ग्रुप है तो वह जबरन है, और अगर उनके साथ कोई पॉलिटिकल पार्टी है, फॉर एग्जांपल पीपल्स पार्टी, तो वो भी एक जबर के तहत है और वो भी एक मफादाती नौयत का ताल्लुक है। अदरवाइज जनरल आसिम मुनीर साहब ने सिर्फ पिछले 3 सालों में आले शरीफ के साथ अपने ताल्लुकात को इस्तेवार रखा, इसके अलावा किसी और के साथ उन्होंने
ताल्लुक इस्तेवार नहीं किया और उन्हीं को तमाम मराहत दी, उन्हीं को तमाम छूटें दी और उन्हीं से तमाम मुराद हासिल की। यहाँ तक कि उन्होंने पीपल्स पार्टी को भी लिफ्ट कराना मुनासिब नहीं समझा, बल्कि पीपल्स पार्टी के साथ भी वही सलूक किया जो आले शरीफ ने कहा। खासतौर पर मरीम साहबा की तरफ से जो भी फरमाइश और जो भी हुक्म आया उसको पूरा किया गया और पीपल्स पार्टी को पंजाब में दाखिल नहीं होने दिया गया, बल्कि जब भी ऐसा मौका आया पीपल्स पार्टी ने हल्की फुल्की सर उठाने की कोशिश की तो जनरल आसिम मुनीर साहब आले शरीफ के साथ डट कर खड़े हो गए। इसीलिए अब पीपल्स पार्टी भी इस लड़ाई में मुकम्मल तौर पर अब तक खामोश है, यानी पूरे 5 दिन गुजर गए, पीपल्स पार्टी मुकम्मल खामोश है और वो भी नज़ारा कर रही है कि देखते हैं कि जनरल आसिम मुनीर और नवाज शरीफ साहब और मरीम साहब और शहबाज शरीफ साहब इन दो खानदानों का अब आगे क्या बनता है। तो लेकिन ये इनको तवक्को नहीं थी शायद जनरल आसिम मुनीर साहब को कि ये सब कुछ उनके साथ वो खानदान करेगा जिनके लिए उन्होंने अपना तन मन धन इज्जत वकार सब कुछ दांव पर लगा दिया। लेकिन हम जानते हैं और जानने वाले जानते हैं कि आले शरीफ का यही वतीरा है। तो बहरहाल जो जनरल आसिम मुनीर साहब के साथ हो रहा है वो बिल्कुल दुरुस्त हो रहा है। अब आगे बढ़ते हैं। ऑफिशियल चैनल्स सब के सब खामोश हैं। DDISPR मुकम्मल खामोश, वजीर दिफा खामोश, लॉ मिनिस्टर खामोश, वजीर इत्तलाआत खामोश, सब के सब खामोश। और दूसरी जानिब अब गैर सरकारी गैर अनऑफिशियल जो स्पोक्स पर्सन हैं उनके लिए उनके ज़रिए से ये लड़ाई लड़ी जा रही है। और ख़ास तौर पे कल जब इमरान खान ने जनरल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ डट कर खड़े हो गए और उन्होंने उन्हें किसी किस्म का कोई स्पेस नहीं दिया, कोई रियायत नहीं बरती, तो वो एक वाज़ेह पैगाम था कि इमरान खान साहब का कि जनाब वो इस सूरत हाल से किसी किस्म का कोई ज़ाती सियासी फ़ायदा उठाने के लिए तैयार नहीं है। आप जाने और जनरल आसिम मुनीर जाने। तो उन्होंने फ्री हैंड दे दिया नवाज शरीफ साहब को कि आएँ, वोट को इज्जत देनी है तो फिर दें, सिविल सुपरमेसी लानी है तो लाएं, आप अगर अपने गुनाहों का कफ़ारा अदा करना चाहते हैं तो कफ़ारा अदा करें। तो ये तो है एक सूरत। उसकी बात आते हैं जी फैसल वाडा साहब जो है इस वक्त सबसे अनऑफिशियल स्पोक्स पर्सन वो आए हैं और उन्होंने आके वाज़ेह तौर पर धमकियां भी लगाईं, तड़ियां भी लगाईं, सब कुछ किया और उन्होंने सख्त तरीन ट्वीट भी किया, सख्त तरीन गुफ्तगू भी की और यहाँ तक कहा कि टांगें तोड़ दी जाएंगी। यानी जब इमरान खान साहब ने कहा कि फ्रंट फुट पर लड़ें सोहेल आफरीदी साहब, तो उन्होंने कहा, फैसल वाडा ने कहा कि ऐसी की तैसी, न फ्रंट बचेगा न फुट बचेगा। और वो बिल्कुल एक खुदाई का दावा कर रहे हैं और उनके लबो लहजे में बहुत ज़्यादा तकब्बुर भी है और वो डट कर DDISPR या फिर जनरल आसिम मुनीर साहब की तर्जुमानी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ज़हनी मरीज आंख से अंधे और कान से बहरे सुन लें, आइन और कानून के मुताबिक फैमिली को मुलाकात की इजाज़त, हाल अहवाल के लिए वकील को केस से मुतालिक मिलने की इजाज़त है। फैमिली की मुलाकातें भी सियासी पैगाम पर मुश्तमिल हो रही हैं, इन अब से वो भी बंद कर दी जाएंगी। वकला ने केस के अलावा कोई सियासी पैगाम दिया तो वो भी बंद कर दी जाएंगी। ये मुलाकातों की बात हो रही है। जीती हुई अफवाज और इसके सिपा सलार के बारे में मजीद बकवास बर्दाश्त नहीं की जाएगी, बल्कि बकवास करने वालों की जुबान से जूते की सूल बना दी जाएगी। ये जहन की गंदगी है कि बिला जवाज और बिला वजह अपने मुल्क को अदम इस्तेहकाम और अपनी फौज को बदनाम करने की जो साजिश है इसको सख्ती से रोका जाएगा। असूलन प्यार के बदले डबल प्यार, इज्जत के बदले डबल इज्जत, बदमाशी का जवाब डबल बदमाशी है। इश्तियाल करने वाली पार्टी इस तौराहे पर ले आई है कि वापसी अब मुश्किल है। अब केसेस और चीज़ों को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। वज़ीर आला ने इंच बराबर कोई मजीद हड़बड़ की तो बची कुची सियासत भी रह गई और वो भी गवर्नर राज से ख़त्म कर दी जाएगी। 9 मई के दहशतगर्द जो KP में छुपे हुए हैं, इन समेत सब अपनी खैर मनाएं। नोटिफिकेशन करने वालों को कहा था कि जल्द आ रहा है, अब इसको रोल करके हलक से निकालने की तैयारी कर लें। ये फैसल वाडा साहब ने बात की है जी, और उसका जवाब जो है वो दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। और उन्होंने कहा कि PTI ने कहा कि फैसल वाडा एक फटा हुआ माइक है।
اور ایک بے نامی سینیٹر ہے اور اس کی یہ بیہودہ گفتگو ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستانی عوام نے بے نامی جائیدادیں تو سنی ہوں گی اور بے نامی بینک اکاؤنٹس بھی دیکھے ہوں گے اور بے نامی لین دین بھی بہت دیکھے ہوں گے، مگر ملک کے سیاسی کباڑ خانے سے پچھلے کچھ برس میں ایک نیا تماشا بھی نکلا ہوا ہے. اور ایک بے نامی سینیٹر یہ وہی شخص ہے جو ہر وقت پھٹے ہوئے مائک کی طرح مسلسل شور مچاتا رہتا ہے اور جس کی پوری سیاست صرف غیر مہذب زبان، دھمکیوں اور بازاری جملوں پر مشتمل ہوتی ہے. اس بے نامی سینیٹر نے جو رقیق، گھٹیا اور لچر زبان استعمال کی ہے وہ اس کے اپنے ذہنی معیار اور غیر سیاسی ہونے کا منہ بولتا ثبوت ہے. کل تک یہی شخص عمران خان کے قدموں میں بیٹھ کر انہیں اپنا والد جیسا قرار دے کر سیاسی سایہ تلاش کرتا تھا اور آج اپنی سیاسی یتیمی چھپانے کے لیے اسی عمران خان اور ان کی فیملی پر حملہ آور ہے. عمران خان اور ان کی اہلیہ محترمہ بشرا عمران صاحبہ جو اس وقت سیاسی انتقام پر مبنی 250 سے زائد جھوٹے مقدمات بھگت رہے ہیں، ان کے بارے میں اس طرح کی اخلاق سے گری ہوئی گفتگو کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. عمران خان سر جھکانے کے بجائے سینہ تان کر کھڑے ہیں. اس کے برعکس یہ بے نامی کردار اپنی پوری زندگی دوسروں کو اشاروں پر بول کر گزارتا آیا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس کے منہ سے نکلنے والے ہر جملے میں بد زبانی، منفی سوچ اور شدید خوف چھپا ہوا ہے. اس شخص کا عدالت کے فیصلے میں ایسی کی تیسی کہنا کسی سیاسی جماعت یا خاندان کے خلاف نہیں بلکہ براہ راست عدالت عالیہ کی توہین ہے. پہلے بھی یہی بے نامی کباڑی سینیٹر سپریم کورٹ میں ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ چکا ہے اور عمران خان کی فیملی، وکلا اور افقا کی ملاقاتوں پر بنیادی حق قرار دیا جا چکا ہے عدلیہ کی طرف سے. اس کے باوجود احکامات کی تزلیل کرنا اور فیصلوں کو روندنا اور دھمکی دینا یہ صرف جرم نہیں بلکہ اعتراف جرم ہے اور یہ شخص خود کو قانون سے بڑا سمجھتا ہے. اور آگے انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو بازاری زبان ان کے خلاف استعمال کی گئی، جو دھمکیاں دی گئیں، لاقانونیت اور سیاسی گنڈا گردی کا ثبوت ہیں. ایک غیر منتخب، بے اختیار، بے مقصد سینیٹر کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ عوامی مینڈیٹ کے حامل وزیر اعلیٰ کو بےہودہ دھمکیاں دے. ایسا رویہ سیاسی ہے، نہ اخلاقی ہے اور نہ ہی قانونی. رہی بات اس کے بلند بانگ بڑے دعووں اور گدڑ بھبکیوں کو تو قوم جانتی ہے. اس بے نامی شخص کی صرف ٹویٹر اور ٹاک شوز میں آوازیں اور حقیقی سیاسی وزن سے خالی ہیں جنہیں اپنی پہچان بنانے کے لیے دوسرے کندھوں کی ضرورت پر زور دیا جا رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف یہ واضح کرتی ہے کہ عمران خان کی عزت اور ان کی حرمت پر آنچ نہیں آنے دی جائے گی. تو وقت آنے پر فیصلہ عوام ہی کریں گے اور فیصلہ ہمیشہ عمران خان کے حق میں آیا ہے اور آئندہ بھی آئے گا. تو یہ فیصل واڈا کو جواب دیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے. اور دوسری جانب انصار عباسی صاحب کی ایک خبر آئی ہے اور انصار عباسی صاحب کے ذریعے بھی بولنے کی کوشش کی ہے جناب اسٹیبلشمنٹ نے. اور یہ انصار عباسی صاحب نے خبر دی ہے توقیر شاہ کی طرف سے جو کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے بہت درینہ بیوروکریٹ ساتھی ہیں اور وہ پنجاب میں بھی ان کے ساتھ تھے، مرکز میں بھی ان کے ساتھ تھے اور اب ریٹائرمنٹ کے بعد وہ ان کے مشیر ہیں. تو انصار عباسی صاحب کی طرف سے وفاقی حکومت کی طرف سے جو جواب دیا گیا، انہوں نے کہا جی حکومت اور سولین اور ملٹری قیادت کے درمیان دراڑیں ڈالنے کی جو قیاس سرائیاں ہیں یہ مسترد کرتے ہیں. یہ توقیر شاہ صاحب نے کہا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے کہ ان کے درمیان کسی قسم کا کوئی اختلاف چل رہا ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بہت زیادہ احترام کرتے ہیں جنرل عاصم منیر صاحب کا، اس لیے ایسی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کے بارے میں کہا جا سکے. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جی چیف آف آرمی اسٹاف، چیف آف دا ڈیفنس فورسز کا نوٹیفیکیشن میں اختلافات کی وجہ سے تاخیر ہو رہی ہے اور سول اور ملٹری لیڈرشپ کے درمیان تعلقات میں کوئی دراڑ نہیں، دونوں جانب ورکنگ ریلیشن شپ موجود ہے. اور انہوں نے کہا کہ نون لیگ کے رہنما اور سابق وزیر اعظم نواز شریف فیلڈ مارشل عاصم منیر کا بڑا احترام کرتے ہیں اور متعدد مواقعوں پر پیشہ ورانہ رویے پر رویے عزم اور قوم کی خدمت کے لیے ان کی تعریف بھی کر چکے ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ احترام کرتے ہیں وہ سب کچھ ٹھیک ہے لیکن پھر نوٹیفیکیشن کیوں نہیں ہو رہا، اس کا کوئی جواب نہیں تھا. اور پھر ایک اور جو کہ جڑے ہوئے ہیں جاتی عمرہ سے اور وہاں پہ کہا گیا کہ جناب اب جو ہے وہاں ہلچل ہو رہی ہے، ہلجل ہو رہی ہے GHQ میں.
اور جی ایچ کیو میں کہا گیا کہ جی کچھ ہلچل محسوس کی جا رہی ہے۔ پھر فیصل واڑا صاحب نے یہ بھی کہا کہ کمانڈ اینڈ کنٹرول مکمل طور پر ابھی تک جنرل عاصم منیر صاحب کے پاس ہے۔ اب آتے ہیں ذرا جی ایچ کیو میں کیا ہو رہا ہے۔ تو جی ایچ کیو کے حوالے سے 3 خبریں ہمارے ساتھ موجود ہیں جی، اور اس میں پہلے ریٹائرمنٹ کے بعد جنرل عاصم منیر صاحب نے اب تک مکمل طور پر 3 ملاقاتیں کی ہیں۔ پہلی ملاقات ان کی مصر کے وزیر خارجہ کے ساتھ تھی، اور وہ ملاقات جو ہے وہ سادہ کپڑوں میں تھی، اور انہوں نے یونیفارم نہیں پہنا ہوا تھا، اور یہ ریٹائرمنٹ کے بعد کا معاملہ ہے۔ اس کے بعد پھر اگلی ملاقات کہا گیا کہ انہوں نے وردی کیوں نہیں پہنی، کیا مسئلہ ہے، تو پھر اب انہوں نے 2 اور ملاقاتیں کی ہیں، اور ان کی ایک ملاقات ہوئی ہے فیلڈ مارشل سے، رائل سعودی لینڈ فورسز کے کمانڈرز کی ملاقات ہوئی ہے، اور اس پہ ان کو سلامی بھی دی گئی، سعودی فوجی قیادت کو، سعودی فوجی جنرل کو ان کو سلامی بھی دی گئی، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، اور ان کو جی ایچ کیو میں ان کی مصروفیات دکھائی گئیں آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب جو کہ ریٹائر ہو چکے ہیں ان کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں انہوں نے وردی پہنی ہوئی ہے، یونیفارم پہنی ہوئی ہے، فوجی وردی جنرل عاصم منیر صاحب نے، اور سردیوں والا لباس جو ہے وہ انہوں نے زیب تن کیا ہوا ہے، فوجی وردی جو سردیوں کے لیے مختص کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کی پھر ایک اور ملاقات ہوئی، اور وہ ہوئی ترکی کے توانائی کے شعبے میں تعاون بڑھانے پر انہوں نے بات کی، اور ترک وزیر توانائی سے ان کی ملاقات ہوئی، اور یہ ترک وزیر توانائی ہیں اور سول کپڑوں میں ہیں، لیکن ان کے سامنے جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ خاکی وردی میں موجود ہیں، اور ان کے اوپر سردیوں والا جو ہے جو سویٹر ہوتا ہے جی، جرسی جسے کہتے ہیں، وہ انہوں نے پہنی ہوئی ہے، اور اس طریقے سے یہ ایک اور تصویر سامنے آئی، اور اس میں انہوں نے پاکستان اور ترکیہ کے توانائی کے شعبے میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ اب یہاں پہ ایک اور سوال اٹھتا ہے کہ ترکیہ کے وزیر توانائی سے ان کی ملاقات اور مصر کے وزیر خارجہ سے ان کی ملاقات یہ کس حیثیت میں ہوئی ہے؟ ترکی کے وزیر توانائی کی ملاقات اگر ہونی تھی تو پھر وزیر توانائی کے ساتھ ہوتی اور معاملات وہاں ہوتے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی بھی جنرل عاصم منیر صاحب یہ تاثر دے رہے ہیں کہ ابھی بھی امور مملکت وہی چلا رہے ہیں، اور دنیا ان کو ابھی بھی سربراہ مملکت یا ہیڈ آف دا اسٹیٹ، ہیڈ آف دا گورنمنٹ تسلیم کر رہی ہے، اور سب انہی کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ یہ آج انہوں نے کیا ہے، 2 تصاویر، 2 خبریں جاری کی ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے، لیکن نوٹیفیکیشن کے معاملے میں وہ مکمل طور پر خاموش ہیں۔ اب اگلی خبر ہے جناب، اور وہ ہے کہ اب یہ معاملہ جو ہے وہ نکل چکا ہے پاکستان کی فضائی حدود سے، پاکستان کی جغرافیائی حدود سے، اور پاکستان کے میڈیا سے۔ اب یہ خبریں انٹرنیشنل میڈیا کی زینت بن چکی ہیں، اور کل سے جب سے عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے ڈاکٹر عظمیٰ ان کی بہن کی، اس کے بعد سے لے کے اب تک انٹرنیشنل میڈیا مختلف پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو ان کو انٹرویوز کر چکا ہے۔ علیمہ خان اپیئر ہو چکی ہیں، اور زلفی بخاری صاحب بھی اپیئر ہوئے ہیں، اور انہوں نے بھی عالمی ذرائع ابلاغ کو اپنا پوائنٹ آف ویو دیا ہے اور بڑا کھول کر بیان کیا ہے۔ علیمہ خان صاحبہ نے جو گفتگو کی یلدا حکیم سے، اس میں انہوں نے واضح طور پر بتایا کہ جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ نوٹیفیکیشن کے بغیر اس وقت کام کر رہے ہیں، اور ان کی مکمل طور پر عاصم لا کے تحت ملک چلایا جا رہا ہے، اور وہ مکمل طور پر ایک ڈکٹیٹر کے طور پہ پاکستان اس وقت ڈکٹیٹر کے کنٹرول میں ہے، اور جو کچھ عمران خان صاحب نے عاصم منیر صاحب کے بارے میں کہا وہ سارا کچھ علیمہ خان صاحبہ نے ریپیٹ کیا اپنے اس انٹرویو میں۔ اور اس کے بعد ہوا یہ کہ جو فیک نیوز فیکٹری ہے وہ حرکت میں آئی، اور جیسے نورین نیازی صاحبہ نے جب انڈین ٹیلی ویژن چینل سے بات کی تو اس میں انہوں نے جو ان پہ تشدد ہوا اس کے بارے میں بتایا، اور عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی بتایا، تو اس پہ بات ہوئی۔ علیمہ نورین نیازی صاحبہ کے اس انٹرویو کو فیک طریقے سے اس میں ایڈیٹنگ کی گئی، اور اس میں 2-3 جملے ایسے انڈکٹ کیے گئے جو کہ انہوں نے کہے ہی نہیں تھے، یعنی انٹرویو کو مینپولیٹ کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس کے بعد پھر نون لیگ کے ہرکارے جو ہیں وہ نکلے اور نورین نیازی صاحبہ پہ تنقید شروع کر دی۔ اس کا جواب پھر پی ٹی آئی نے بہت اچھے طریقے سے دے دیا، اور میڈیا نے بھی اس کا جواب دیا سوشل میڈیا پہ کہ جناب آپ تو اپنے گھر بلاتے رہے ہیں بغیر ویزوں کے انڈین اتھارٹیز کو، انڈین تاجر کو اور کاروباری لوگوں کو، آپ کے ہاں تو ویزوں کا رواج ہی نہیں ہے۔ تو یہ تو انہوں نے کھل کر ایک انٹرویو دیا ہے، ان کی بھائی کی زندگی خطرے میں ہے اس لیے۔ دوسری جانب
علیمہ خان صاحبہ کے اس انٹرویو کو بھی مختلف طریقے سے توڑا گیا اور اس میں بھی کچھ جملے ایڈٹ کروائے گئے اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے، اور اس کو 2-3 پیس کو جوڑ کر ان کو ایک جعلی خبر بنانے کی کوشش کی گئی. اور اس کے بعد پھر جب یہ خبر آئی تو یلدا حکیم نے انہوں نے اس خبر کی تردید کر دی کہ یہ ایک فیک ویڈیو ہے اور ایسی کوئی گفتگو انٹرویو میں علیمہ خان کے ساتھ نہیں ہوئی، جس کے بعد ٹویٹ کرنے والا جو شخص تھا وہ دوڑ گیا اور اس نے اپنی ٹویٹ ڈیلیٹ کر دی. یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. اب آتے ہیں جی ایک اور خبر کی طرف. 2 استعفے آ چکے ہیں. ایک استعفیٰ آیا جی لاہور سے. سول جج سید بخاری صاحب نے اپنا عہدہ چھوڑ دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ 26ویں غیر آئینی ترمیم کے بعد وہ اب اس قابل نہیں رہے اور جوڈیشری اس قابل نہیں رہی کہ وہ عوام کو انصاف دے سکے. دوسری جانب دوسرا استعفیٰ آیا ہے بلال بن ثاقب، وزیر اعظم کے معاون خصوصی اور ایک انتہائی اعلیٰ عہدیدار، عسکری عہدیدار کے قریبی عزیز ہیں. انہوں نے بھی معاون خصوصی کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے بلال بن ثاقب نے. اس طریقے سے یہ 2 استعفے آئے ہیں. تو فی الوقت اتنا ہی، باقی خبریں انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.